यीशु मसीह के पाक नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदा उनका शुक्र, उसकी तारीफ़ हो जो हर चीज़ का मुहैया करने वाला है और हर नेमत का अता करने वाला कादिर मुतलक सच्चा और ज़िंदा खुदा है। मैं कुछ देर आपके साथ हाज़िर नहीं हो सका। हम अपनी इबादत के सिलसिले को हमें थोड़ी देर रोकना पड़ा क्योंकि हमारे बेटे की शादी थी और इस वजह से मसरूफियत की वजह से हम रिकॉर्डिंग नहीं कर सके। लेकिन आज वह हम फिर इसको शुरू कर रहे हैं और उम्मीद है कि इससे हम वो बरकत हासिल कर सकेंगे जो खुदा ने हम सब के लिए रखी हैं। इसलिए मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ जो हमारे साथ इस प्रोग्राम को सुनने के लिए, देखने के लिए शामिल होते हैं। और मेरी उम्मीद है कि खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत बख्शता है और बख्श रहा होगा जैसे आप खुदावंद के कलाम की बातों को सुनते और सीखते हैं। और उम्मीद है कि आप इसी चीज़ को जारी रखेंगे ताकि हम खुदावंद के कलाम की बातों को हमेशा सुनते और सीखते रहें और उसकी बरकत को हासिल कर सकें। आज का जो मज़मून जो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ वो है बरगज़ीदा लोग, सिलेक्टेड पीपल। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से हम देखना चाहते हैं कि खुदा ने अपने लोगों को क्यों बरगज़ीदा कहा है। आइए हम दुआ करें। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, हमें प्यार करने वाले ज़िंदा आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरी तमजीद हो जो यहोवा यरी है, जो बरकत का बख्शने वाला, हर नेमत, बरकत और बख्शिश का अता करने वाला कादिर मुतलक सच्चा और ज़िंदा खुदा है। जैसे खुदा आज तेरे पाक कलाम को खोलते हैं तो हम तेरे पाक रूह का मसा मांग लेते हैं और चाहते हैं खुदा उसके वसीला से तो अपने लोगों को बड़ी बरकत अता कर। तेरे पाक और मुकद्दस नाम से मांग लेते हैं, आमीन। आज मैं आपके सामने खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से खरूज की किताब और उसका 19 बाब और उसकी 3 से 5 आयात में से मैं खुदावंद के पाक कलाम में से आपके साथ खोलना चाहता हूँ। यहाँ पर जब हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को देखते हैं तो मरकूम है कि बनी इसराइल कौम को मिस्र से निकले हुए 3 महीने गुजर गए और तीसरे महीने वो कोयसीना के बियाबान में पहुँचे। और जब वो बियाबान में उन्होंने डेरे लगाए तो खुदा ने मूसा को पहाड़ पर बुलाया और खुदा मूसा से हम कलाम हुए और खुदा ने मूसा से ये फरमाया कि तो बनी इसराइल कौम को ये बातें बता और उनको सिखा कि खुदा ने तुम्हारे लिए जब से तुम मिस्र से निकले हो, खुदा ने तुम्हारे लिए कैसे बड़े बड़े काम किए। अजी तो ये वो कौम थी जो कई सालों से मुश्किल और मुसाइब का सामना तक कर रहे थे और इस मुसीबत में खुदाउन से दुआएं कर रहे थे और आखिरकार खुदाउन ने उनकी दुआओं को सुना और खुदा ने मूसा के वसीला से इस कौम को आज़ाद किया। हम जानते हैं कि मिस्र के अंदर खुदा ने जो मौइज़ात किए उसके वसीला से सारी मिस्री कौम, दूसरी कौमें और सब लोग जान गए कि इसराइल का खुदा कितना अजीम खुदा है। और खुदा ने उनके लिए बैर कुल्दम को खुश किया और उनको पार उतारा। और यहाँ खुदा ने उनको बताया कि मैं तुमको गोया अकाब के परों पर बिठा कर यहाँ ले आया हूँ। ये खुदा ने उनके साथ शफकत की। और 5 आयत में खुदा ने फरमाया, सो अब अगर तुम मेरी बात मानो और मेरे अहद पर चलो तो सब कौमों में से तुम ही मेरी ख़ास मलकियत ठहरोगे क्योंकि सारी ज़मीन मेरी है। यहाँ पर जो ख़ास बात खुदा ने बताई वो ये थी कि अगर तुम मेरी बात मानो और मेरे अहद पर चलो। खुदा ने अपने अहकाम बनी इसराइल कौम को दिए थे
اور خدا یہ چاہتے تھے کہ وہ خداوند کے احکام کو ہمیشہ قائم اور دائم رکھیں اور اس کے مطابق زندگی بسر کریں، اور خدا نے کہا اگر تم یہ کرو گے تو پھر ہی تم میری خاص ملکیت ٹھہرو گے اور میرے خاص لوگ ہوگے۔ اور چھٹی آیت میں خدا نے فرمایا کہ تم میرے لیے کہنوں کی ایک مملکت اور ایک مقدس قوم ہوگے۔ یعنی خدا نے پوری قوم کو ایک کہن کی حیثیت سے بلایا، اور پھر خدا نے کہا کہ تم میری خاص اور مقدس قوم ہو۔ عزیزو، خدا جس نے اپنی قوم کو عہد اور قوانین دیے، خدا کا یہ فرمان تھا کہ جب تم ان حکام کو مانو گے تو تبھی تم میرے خاص لوگ ٹھہرو گے۔ اور خدا نے یہ صرف اپنے لوگوں کو شرف بخشا ہے، اپنے کلام کا اور اپنے حکام کا۔ اور یہاں پر خدا نے فرمایا کہ میں جو تمہیں غلامی کے گھر سے نکال لایا ہوں، میں تمہارا خدا ہوں، اور میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا، اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ کسی چیز کی صورت بنانا جو آسمان پر یا نیچے زمین پر یا پانیوں کے نیچے ہے، اور تو ان کی عبادت نہ کرنا، کیونکہ خداوند میں تیرا خدا غیور خدا ہوں۔ پھر خدا نے کہا کہ تو خداوند اپنے خدا کا نام بے فائدہ نہ لینا۔ پھر خدا نے فرمایا کہ یاد کر کے تو سبت کا دن پاک ماننا، 6 دن تک تو محنت کر کے اپنا سارا کام کاج کرنا، لیکن 7واں دن خداوند تیرے خدا کا سبت ہے، اس میں نہ تو کوئی کام کرے، نہ تیرا بیٹا، نہ تیری بیٹی، نہ تیرا غلام، نہ کوئی اور جو تیرے پھاٹکوں کے اندر ہے۔ اس لیے کہ خدا نے سبت کے دن کو برکت دی اور خدا نے اسے مقدس ٹھہرایا۔ پھر خدا نے فرمایا تو اپنے ماں باپ کی عزت کرنا، تو خون نہ کرنا، تو زنا نہ کرنا، تو چوری نہ کرنا، تو اپنے پڑوسی کے خلاف جھوٹی گواہی نہ دینا، تو اپنے پڑوسی کے گھر کا لالچ نہ کرنا۔ ان سب باتوں میں جو مرکزی بات خدا نے فرمائی وہ یہی تھی کہ تو یاد کر کے سبت کا دن پاک ماننا، اور خدا نے فرمایا کہ تو میری عبادت کرنا اور میرے ساتھ وفاداری میں چلنا۔ تو خدا نے کہا جب تو میرے ساتھ چلے گا تو خدا نے کہا میں تجھے برکات بخشوں گا۔ اسی طرح جب ہم یہی بات پیدائش کی کتاب اور اس کا 12واں باب دیکھتے ہیں کہ خدا نے یہ وہ وعدہ تھا جو خدا نے ابراہیم کے ساتھ دہرایا اور خدا نے ابراہیم کو بتایا تھا۔ یہاں پر خدا نے ابراہیم سے فرمایا کہ تو اپنے سارے ناطے دار اور رشتہ داروں میں سے نکل آ، اور خدا نے فرمایا کہ میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا، تجھے برکت دوں گا، تیرا نام سرفراز کروں گا اور تو باعث برکت ہوگا، اور لکھا ہے سب قومیں تجھے مبارک کہیں گی، اور تیرے وسیلہ سے خدا نے فرمایا کہ دنیا برکت پائے گی۔ ایسو یہ خداوند کا وہی وعدہ تھا جو اس نے بنی اسرائیل قوم کے ساتھ دہرایا، اور خدا یہی چاہتے تھے کہ خدا کے لوگ برکت پر برکت حاصل کریں اور پھر اس کے وسیلہ سے دنیا برکت پائے۔ اسی طرح خدا نے ابراہیم کے ساتھ اس وعدے کو دوبارہ دہرایا۔ پیدائش 22 باب اس کے 17 آیت میں خدا نے کہا کہ میں تیری اولاد کو آسمان کے ستاروں اور سمندر کی ریت کی مانند بناؤں گا، اور تیری نسل کے وسیلہ سے سب قومیں برکت پائیں گی۔ عزیزو، جب ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ خدا نے اپنا عہد اپنے لوگوں کے ساتھ ٹھہرایا ہے، تو بے شک اس وقت جو قوم مصر سے نکلی تھی وہ تو یعقوب کی اولاد تھی، وہ یہودی قوم تھی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہودی قوم جو ہے خدا نے اس کے ساتھ یہ وعدہ کیا، اور خدا نے اس قوم کو یہ برکات بخشی، اور خدا نے ان کو اپنا کلام اور اپنے احکام بھی ان کو دیے۔ آج جب آپ یہودی قوم کو دیکھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ دنیا میں واقعی باعث برکت ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ جو میں نے دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ وہ قوم
सब्बत को पाक मानती है, और सब्बत को पाक मानने के साथ साथ वो कलाम का भी मुतालिया करते हैं, वो अपनी ज़िंदगी को खुदा के मुताबिक ढालने की कोशिश करते हैं। लेकिन इन सब बातों में जो मैंने सबसे बड़ी चीज़ उनकी ज़िंदगी में देखी, बेशक उनकी ज़िंदगी में जो कमियां कमज़ोरियां हैं या जिस तरीके से वो सब्बत को मानते हैं, शायद वो ज़रूरत से ज़्यादा बहुत सी चीज़ों को वो अपने तौर पे मानते हैं, लेकिन जहाँ तक सब्बत का तल्लक है, खुदा के कलाम के मुताबिक लिखा है कि वो सब्बत याद करके सब्बत के दिन को पाक मानना, उसको वो पाक मानते हैं और खुदा ने उन्हें बरकत दी है। फिर एक और चीज़, यहूदी लोग अपने बच्चों को, जब उनका बच्चा 13 साल का होता है तो उसको एक ख़ास लिबास अता करते हैं, यानी वो ये ज़ाहिर करते हैं कि अब से ये बच्चा बड़े यानी बालग लोगों में गिना जाएगा, और फिर वो अपनी रूहानी ज़िंदगी को उसके मुताबिक ढालने की कोशिश करेगा। उसको वो एक ख़ास किस्म की टोपी अता करते हैं, ख़ास किस्म की कोट या जैकेट अता करते हैं, और ये बच्चा जो है उसके बाद अपने आप को मखसूस करता है इस चीज़ के लिए। और मैंने देखा है कि यहाँ पर हमारे बहुत सारे पड़ोसी भी यहूदी यहाँ रहते हैं, हमने देखा है कि सब्बत के रोज़, बल्कि आलमोस्ट हर रोज़ भी यहूदी जो हैं वो अपने लिबास से पहचाने जाते हैं। उन्होंने हमेशा कोट जो है उसको पहना होता है, जैसे पूरा लिबास पहनते हैं वो, जैसे कहन जो थे वो लिबास पहनते थे। और ख़ास तौर पर सब्बत के रोज़ मैंने देखा है उनके सर के ऊपर एक ख़ास तौर पर जो घर का सरबरा होता है उसके ऊपर वो एक ख़ास किस्म की टोपी पहनता है, जो वो सिर्फ सब्बत को पहनते हैं, और ये अपने आप को ख़ानदान का कहन तस्वर करते हैं। जो इसीलिए कि इन लोगों ने इस बात को याद रखा कि हम एक ख़ास कौम हैं, हम खुदा के बरगज़ीदा हैं, और इसीलिए वो इस बात को भूलते नहीं हैं। लेकिन खुदा का एक मंसूबा जो था इस कौम के लिए वो ये था कि ये कौम दुनिया के लिए ना सिर्फ दुनियावी बरकत का सबब बने, बल्कि दुनिया के लिए रूहानी बरकत का सबब भी बने। जब हम कलाम मुक़द्दस में देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह लोगों को तालीम देते थे और फ़कीयों फरीसियों के साथ मुखातब होते थे, तो खुदा यीशु मसीह ने उन्हें बहुत सी बातों में दुरुस्त राह दिखाने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने खुदा यीशु मसीह की बात को ना माना, क्योंकि खुदा का मंसूबा ये था कि खुदा बनी इसराइल के वसीला से दुनिया को खुदा का कलाम पहुंचाना चाहते थे। खुदा उनके वसीला से दुनिया को जीतना चाहते थे। लेकिन यहूदी कौम जो है वो अपने सिवा जो उनके पैदाइशी बच्चे हैं उनके अलावा किसी को वो यहूदी कौम में लाने की कोशिश नहीं करते या उनको अपने हाथ शामिल नहीं करते। इसलिए वो खुदा के इस मंसूबे से नाकाम हो गए, क्योंकि उन्होंने जो कलाम खुदा ने उन्हें दिया था, जो मकसद खुदा ने उन्हें दिया था, उस मकसद को वो उस तरह से कायम नहीं रख सके जैसे खुदा उन्हें चाहता था। पहली बात, सबसे बड़ी बात यह भी है कि उन्होंने खुदा यीशु मसीह को जो इस दुनिया का निजात दहिंदा था उसको कबूल नहीं किया। फिर उन्होंने दुनिया को जीतने की कोशिश नहीं की, बल्कि दोनों चीज़ों में वो दूर हो गए हैं। और इस वसीला से हम देखते हैं कि क्योंकि दुनिया के सामने उन्होंने निजात का पैगाम जो है उसको बांटने की कोशिश नहीं की, ना लोगों को खुदा के पास लाने की कोशिश की है। इसलिए हम खुदा के कलाम को जब हम देखते हैं, हम यहाँ पर देखते हैं कि खुदा ने जब बनी इसराइल कौम ने खुदा यीशु मसीह को रद्द कर दिया, निजात के इस पैगाम को दुनिया के पास ले जाने से वो कासर रहे, तो फिर खुदा ने बनी इसराइल कौम की बजाय खुदा ने मसीही लोगों को चुना। और हम देखते हैं कि पौलुस रसूल और दूसरे नबी जो थे, रसूल जो थे, उन्होंने खुदावंद का पैगाम दूसरी कौमों तक पहुंचाने का काम किया। और इसीलिए खुदा के कलाम को जब हम देखते हैं तो हम देखते हैं कि पौलुस रसूल जिसने बहुत सारे मिशनरी दौरे किए,
دوسرے لوگ جنہوں نے پطرس اور دوسرے لوگ جو غیر قوموں میں گئے، انہوں نے خدا کا کلام یہودیوں کو بھی بلکہ سارے دنیا کے لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کی ہے، اور آج بائبل مقدس ساری دنیا میں پڑھی جا رہی ہے، اور پوری دنیا سے لوگ جو ہیں وہ مسیحیت میں آ رہے ہیں۔ اور اسی لیے خداوند کے اس منصوبے کو جو خدا نے ایک وقت میں بنی اسرائیل قوم کو دیا تھا، اب خدا نے مسیح لوگوں کو عطا کیا ہے۔ اور یہاں پر جب ہم پہلا پطرس اس کا 2 اور اس کی 10ویں آیت میں دیکھتے ہیں تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ تم پہلے کوئی امت نہ تھے، کیونکہ ہم غیر قوموں میں سے ہیں۔ لکھا ہے پہلے تم کو امت نہ تھے، مگر اب خدا کی امت ہو۔ اب ہم خدا کے بچے ہیں۔ تم پر رحمت نہ ہوئی تھی، مگر اب تم پر رحمت ہوئی ہے۔ اور پھر خدا فرماتے ہیں پہلا پطرس اس کا 2 اور اس کی 9ویں آیت میں لیکن لکھا ہے تم ایک برگزیدہ نسل، شاہی کہنوں کا فرقہ، مقدس قوم اور ایسی امت ہو جو خدا کی خاص ملکیت ہے۔ یہ تو وہی وعدہ، وہی باتیں جو خدا نے بنی اسرائیل کو خدا نے دی تھیں، وہی باتیں خدا آج مسیحی لوگوں کو عطا کر رہا ہے، اور خدا نے مسیحی لوگوں کو عطا کی ہیں۔ اور یہاں پر خدا مسیحی لوگوں کو یہی کہتے ہیں کہ تم اب برگزیدہ نسل ہو، شاہی کہنوں کا فرقہ ہو، خاص ملکیت ہو۔ لکھا اسی کی خوبیاں ظاہر کرو جس نے تمہیں طریقی سے اپنی روشنی، عجیب روشنی میں بلایا ہے۔ یہ جو خدا نے ہمیں اپنی خدمت کے لیے، اپنے جلال کے لیے اور اپنے لیے اپنی قوم کے طور پر ہمیں بلایا ہے، اس لیے جو ہم خدا کے برگزیدہ لوگ ہیں۔ برگزیدہ کا مطلب یہی ہے کہ ہم دنیا میں سے چنے ہوئے خداوند کے لوگ ہیں، اور شاہی کہنوں کا فرقہ ہے۔ جس طرح اس وقت لوگ جیسے سردار کہن ہوتا تھا، وہ صرف ہیکل میں جا سکتا تھا، اب ہم سب گھر کا ہر فرد جو ہے، خاص طور پر جو سربراہ ہے خاندان کا، وہ گھر کا کہن ہے۔ اور لکھا ہے خدا نے پوری قوم کو مقدس ٹھہرایا ہے، اور خدا یہ چاہتا ہے کہ آج ہم خدا کے کلام کو اس دنیا تک پہنچائیں، اس لیے کہ ہم خدا کے چنے ہوئے لوگ ہیں، اور خدا نے ہمیں اس خاص مقصد کے لیے بلایا ہے۔ یسوع مسیح جو اس دنیا میں زندگی اور نجات بن کر آئے ہیں، انہوں نے صلیب پر اپنی جان دے کر پوری دنیا کے لیے، نہ صرف مسیحیوں کے لیے، پوری دنیا کے لیے کفارہ دیا ہے۔ اب خدا کا مقصد یہ ہے کہ ہم اس کام کو جس قوم کو بنی اسرائیل قوم نہ کر سکی، خدا نے آج آپ کو اور مجھے عطا کیا ہے، اور خدا نے ہمیں اپنے برگزیدہ لوگ اور شاہی کہنوں کا فرقہ کہا ہے۔ اس لیے خدا کہتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو کلام کے وسیلہ سے، ہر روز کلام کو مطالعہ کرنے کے وسیلہ سے، کلام مقدس کو دوسروں کے سامنے پھیلانے کے وسیلہ سے، اپنی روحانی زندگی کے وسیلہ سے، خداوند چاہتا ہے کہ ہم دنیا کو دکھائیں کہ ہم خداوند خدا کے بچے اور بچیاں ہیں، اور ہم دنیا کو خداوند یسوع مسیح کی آمد کے لیے تیار کرنا چاہتے ہیں۔ یہاں پر لکھا ہوا ہے کلام مقدس میں، پہلا پطرس اور اس کا 1 اور اس کی 16 آیت میں لکھا ہے پاک ہو، خداوند کہتا ہے اس لیے کہ میں پاک ہوں۔ یہ جو ہمارا خدا پاک اور مقدس ہے، اور کلام مقدس پاک اور مقدس ہے، اور خدا نے جس کو پاک ٹھہرایا ہے وہ پاک ہے۔ خدا نے ہمیں خاص لوگ کہا ہے، خدا نے ہمیں اپنی امت کہا ہے، خدا نے اپنے بچے اور بچیاں ہمیں کہا ہے، ہم اس کے برگزیدہ ہیں۔ اور لکھا ہے کلام مقدس میں کہ جب تم اپنی زندگی گزارو، لکھا ہے کہ اپنی خداوند کے خوف کے ساتھ، خداوند کے خوف کو مد نظر رکھتے ہوئے خداوند کی مرضی کے مطابق چلنا سیکھو، تاکہ دنیا اس سے جانے کہ ہم خداوند کے بچے اور بچیاں ہیں۔ اور لکھا ہے اب ہمارا سردار کہن خداوند یسوع مسیح ہے، اور وہ سردار کہن جس نے اپنا ہی خون دے کر آسمانی مقام میں آج وہ ہماری شفاعت کرتا ہے، ہمارے گناہوں کے لیے باپ کے سامنے شفاعت کرتا ہے اپنے خون کے وسیلہ سے، اور اس کے وسیلہ سے ہم نجات پائیں گے۔ دیکھا ہمارے
ہماری خلاصی جو ہے وہ سونے اور چاندی کے وسیلہ سے نہیں ہوئی، بلکہ اس بے عیب برا یسوع کے خون کے وسیلہ سے، جو بیش قیمت ہے، جو عالم دیکھا، جو بنائے عالم سے پیشتر ہمارے لیے دیا گیا، لیکن اس کا ظہور اخیر زمانے میں ہوا۔ جو خداوند چاہتے ہیں کہ ہم اپنے کردار سے، ہم اپنے زندگیوں سے، ہم اپنے رویے سے، ہم اپنی بات چیت سے، کلام مقدس سے جو کہ خدا نے ہمیں عطا کیا ہے، انجیل کے پرچار سے، ہم دنیا کو جیتے اور دنیا کے لیے باعث برکت بنے، روحانی طور پر، مالی طور پر، خاندانی طور پر۔ اور اسی وسیلے سے خدا نے ہمیں خداوند کے خاص لوگ گنا ہے، اور اس لیے خدا کہتے ہیں کہ ہم ایک برگزیدہ نسل، شاہی کہنوں کا فرقہ اور مقدس قوم ہے، اور خداوند کی خاص ملکیت ہے۔ میری دعا ہے کہ خداوند ہم سب کو برکت بخشے، جیسے ہم کلام کا اس حصے کو سنتے اور سیکھتے اور دوسروں تک بانٹتے ہیں، اور اپنی زندگیوں کو خدا کے مطابق گزارنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم خداوند کی خاص قوم، پاک قوم ہے، اور اپنی زندگیوں کو پاکیزگی کے ساتھ بسر کریں، تاکہ جب ہمارا خداوند یسوع مسیح آسمان کے بادلوں میں ظاہر ہو تو ہم اس کے ساتھ وفاداری میں چلتے ہوئے آسمان کی بادشاہ میں داخل ہو سکیں۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت بخشے، آمین۔ آئیے دعا کریں۔ آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، ہمیں پیار کرنے والے زندہ آسمانی باپ، تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید ہو۔ تو یہ یہوہ یری ہے خداوند، جو ہر نعمت، برکت اور بخشش کا عطا کرنے والا ہے۔ تیرا شکر ادا کرتے ہیں خداوند، جس نے گنہگار بچوں کو، لوگوں کو، انسانیت کو، خداوند تو نے اپنے بچے اور بچیاں کہا ہے۔ خداوند تو نے اپنے خاندان میں ہمیں شامل کر لیا ہے، تو نے ہمیں اپنی راس بازی اور پاکیزگی خداوند ہمیں پاک اور مقدس کیا ہے، تو نے خداوند ہمیں کہنوں کا فرقہ بنایا ہے، اپنے برگزیدہ لوگوں میں شامل کیا ہے۔ خداوند ہماری مدد کر، ہم اپنی زندگی سے، اپنے خاندان سے، اپنے روزمرہ کے کام کاج سے خداوند تیرے نام کو عزت اور جلال دے، تاکہ جب تو آسمان کے بادلوں میں ظاہر ہو تو خداوند ہم تیری قوم بن کر، تیرے لوگ بن کر اپنے آپ کو تیری آمد اور تیری بادشاہی کے لیے تیار کر سکیں۔ تیرے ہی پاک اور مقدس نام سے مانگ